جنوبی پنجاب میں گنے سے گڑ کی تیاری عروج پر پہنچ گئی۔ ملتان، مظفر گڑھ، لودھرا، خانےوال میں گنے کی کرشنگ سست روی کا شکار۔ کسانوں نے گنے سے گڑ اور شکر کی تیاری کے بعد خشک میوہ جات شامل کر کے گڑ کو مزید لذیذ بنا دیا ہے۔ گڑ کی تیاری میں سب سے پہلے گنے کا رس نکالا جاتا ہے اور 2 سے 3 گھنٹے تک پکایا جاتا ہے، جس کے بعد گڑ تیار ہو جاتا ہے۔ اس سوغات کی طلب بڑھنے پر کسان بھی مطمئن دکھائی دیتے ہیں۔ گنوں کا جوس نکالتے ہیں، جوس نکالنے کے بعد کڑاہ پہ ڈالتے ہیں، ککو بناتے ہیں، ککو بنانے کے بعد گڑ نکالتے ہیں، گڑ کے بعد اس کی شکر بنتی ہے۔ گڑ کی قیمت 80 سے 100 روپے، جبکہ خشک میوہ جات والا گڑ 200 روپے اور شکر 100 روپے فی کلو فروخت ہو رہی ہے، جبکہ عوام کے لیے گنے کا رس بھی فروخت کیا جا رہا ہے۔ کیمرامین علی سلطان کے ساتھ سردار علی خان، چینل 5، ملتان۔